آپ تمام عاشقان اولیاء اللہ سے ایک اعلان ہے کہ ربیع الاول کی 25 تاریخ یعنی سرکاری 23 بروز ہفتہ انشاءاللہ حضرت خواجہ خواجگان خواجہ نائب رسول سرکار رحمت اللہ علیہ سرکار کا سندل شریف ہے. تو یہ حضرت خواجہ نائب رسول سرکار محب اما جان سرکار کا چھلہ مبارک ہے. یہاں پر بھی ہر سال کی طرح سندل ہوتا ہے اور 5 نومبر کو حضرت حبیب النساء خاتون عرف اما جان رحمۃ اللہ علیہ سرکار کا سندل بڑے جشن کے ساتھ منایا گیا. اسی طرح 23 نومبر بروز ہفتہ حضرت خواجہ نائب رسول سرکار رحمۃ اللہ علیہ کا بھی سندل بڑی جشن کے ساتھ منایا جا رہا ہے. آپ تمام عاشقان اولیاء اللہ سے اور غلام اولیاء اللہ سے
گزارش کرتا ہوں کہ یہاں پر تشریف لائیں، یہاں کی زیارت کریں. الحمدللہ یہاں پر بھی رحمت آباد شریف جو مین درگاہ ہیں اماں جان کی، جو حضرات وہاں پر نہیں جا سکتے، کافی دور رستہ ہے، تو سندل میں جانے کے لیے وہاں پر بہت پریشانی ہے کسی کو، یا نہیں جا سکتے تو یہاں پر تشریف لائیں. الحمدللہ یہاں پر بھی سرکار کا فیض جاری ہے اور اماں جان کا بھی فیض جاری ہے. الحمدللہ یہاں پر 3 رات آرام کرنے سے سرکار کا بشارہ ہوگا. آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ایک بار یہاں پر تشریف لائیں. 23 نومبر بروز ہفتہ یہاں پر سندل شریف ہے حضرت خواجہ نائب رسول سرکار کا. آپ تمام عاشقان اولیاء اللہ سے گزارش کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اس سندل میں اور صحابہ دارین حاصل کریں. یہ آستانہ سنگا ریڈی جوگی پیٹ، جوگی پیٹ سے اور 18 کلومیٹر دور پر واقع ہے، جس کے گاؤں کا نام پلوٹلا ہے. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ یہاں پر تشریف لائیں. تاریخ ربیع الاول کی 25 اور سرکاری 23 بروز ہفتہ، 23 نومبر بروز ہفتہ انشاءاللہ سندل ہوگا. بعد نماز فجر غسل شریف ہوگا، اور بعد نماز ظہر قرآن خوانی ہوگی، اور بعد نماز مغرب فاتحہ ہوگی، اور عشاء کے بعد الحمدللہ سرکار کا سندل شریف بڑے جوش و امن کے ساتھ نکالا جائے گا. آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ تشریف لائیں. سندل میں انشاءاللہ قوالی پروگرام بھی ہے اور تعام کا بھی انتظام کیا گیا ہے، اور آپ تمام کو رہنے کے لیے سہولت کے لیے پورا انتظام کیا گیا ہے. یہاں پر آئیے اور فیض حاصل کریے سرکار کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.